हेलो फ्रेंड्स, हाउ आर यू टुडे। कुछ दिनों से दिमाग में एक बात चल रही थी, फिर कुछ ईमेल्स आई, कुछ मैसेजेस आए, कुछ लोगों से डायरेक्ट भी बात हुई और बात जो थी वो बड़ी इंटरेस्टिंग भी थी और थोड़ी सी सेंसिटिव भी थी। और ये थी कि जो मेरे यंगस्टर्स स्टूडेंट्स भी हैं और मेरे भांजे भांजियाँ, भतीजे भतीजियाँ और कुछ दोस्तों के बच्चे और कुछ मेरे अपने दोस्त भी जो हैं वो भी इस सिलसिले में काफ़ी देर से बात कर रहे थे कि कुछ ऐसा किया जाए कि जो हमारा कलाम है उसको गैर कौमों के कुछ लोग जो हैं उसको तोड़ मोड़ के बयान करते हैं और उसके अंदर जो ट्विस्ट लेके आते हैं वो ट्विस्ट बेसिकली इस नज़रिए के तहत होता है कि ये जो प्रोफेसीज़ हो रही हैं या जो जो बातें हो रही हैं वो खुदावंद यीशु मसीह के बारे में नहीं हो रही, बल्कि वो किसी और गैर कौम के किसी प्रॉफिट के बारे में हो रही हैं या किसी और प्रॉफिट के बारे में हो रही हैं। तो इस सिलसिले में एक वीडियो तो मैं और भी बनाऊंगा जिसमें कि मैं ये समझाने की कोशिश करूंगा हद्दुल इम्कान और हद्दुल वसा, जितनी मेरी अक्ल काम करती है और जितना मेरा इल्म है कि कलाम को कैसे इस्तेमाल किया जाए और कलाम को समझने के लिए जो है वो कॉन्टेक्स्ट कितना इम्पोर्टेंट है। पीछे के चैप्टर्स, पीछे की वर्सेस, आगे के चैप्टर, आगे के वर्सेस, और असल में बात क्या हो रही है, सिचुएशन क्या है, स्क्रिप्चर टाइप क्या है और क्या स्क्रिप्चर जो है वो प्रिस्क्राइब्ड है या डिस्क्राइब्ड है। ये बातें किसी दिन किसी और वीडियो में करेंगे ताकि जो हमारे यंगस्टर्स हैं उनको खुद से भी अपना कलाम डिफेंड करना आ जाए। आज जो बेसिक वर्ड्स है जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है और उसके बारे में बहुत सी बातें की जाती हैं और ये भी कहा जाता है कि ये जो वर्ड्स है ये खुदावंद यीशु मसीह के बारे में इस्तेमाल नहीं की गई, बल्कि ये प्रोफेसी जो है वो किसी गैर कौम के किसी प्रॉफिट के बारे में है। तो हम ज़रा उसको देखने की कोशिश करेंगे। और ये बड़ी मशहूर आयत है इस्तिस्ना की किताब से 18:18, डिट्रॉनमी 18:18 बड़ी मशहूर है। मैं ये आयत आपको पढ़ के सुनाता हूँ। उसमें लिखा हुआ है कि मैं उनके लिए उन्हीं के भाइयों में से तेरी मानद एक नबी बर्पा करूँगा और अपना कलाम उसके मुंह में डालूँगा और जो कुछ मैं उसे हुक्म दूँगा वही वो उनसे कहेगा। अब ये एक बड़ी मशहूर आयत है और इस आयत को जिस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, इस आयत के दो हिस्से हैं। उनके लिए उन्हीं के भाइयों में से, जो भाइयों के ऊपर जो है वो स्ट्रेस दिया जाता है और इसको इस तरह से यूज़ किया जाता है, ट्विस्ट किया जाता है, तोड़ा मरोड़ा जाता है कि ये जो भाई हैं ये बनी इसराइल के भाइयों के बारे में बात नहीं हो रही, बल्कि ये भाई जो हैं ये इब्राहीम के बेटों के दरमियान जो रिश्ता है, सारा और हाजरा के बेटों के बारे में, ये उन दो भाइयों के बारे में बात हो रही है। और दूसरा जो स्ट्रेस है वो है तेरी मानंद, लाइक यू। और लाइक यू क्या, मोसेस के बारे में, मूसा के बारे में बात हो रही है कि मूसा के बारे में कहा जाए कि तेरी मानंद, तेरे जैसा एक नबी बर्पा करूँगा तेरे भाइयों के दरमियान से। और ये जो भाई हैं ये बनी इसराइल यहाँ पे तो मेंशन है, लेकिन इसको जब यूज़ किया जाता है तो ये एक्सप्रेशन देने की कोशिश की जाती है कि ये जो है वो इसहाक और इस्माइल की बात की जा रही है। तो स्क्रिप्चर को, जैसे मैंने ये अपनी वीडियो शुरू करने से पहले भी ये बात की थी कि जब हम इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं अपने स्क्रिप्चर को और इसको समझना हमारा मकसद होता है, तो फिर हमें उस स्क्रिप्चर पे थोड़ी सी पीछे की आयत को देखने की ज़रूरत होती है। और अगर हम थोड़ा सा पीछे चले जाएँ और आयत नंबर 15, यही इस्तिस्ना चैप्टर 18 वर्स 15-16 देखें तो बहुत सी चीज़ें तो यहीं पे क्लियर हो जाएंगी कि खुदावंद, 15वीं आयत क्या कहती है, खुदावंद तेरा खुदा तेरे लिए तेरे ही दरमियान से, तेरे लिए तेरे ही दरमियान से, यानी तेरे ही भाइयों में से मेरी मानद मूसा बात कर रहा है, एक नबी बर्पा करेगा, तुम उसकी सुनना। ये तेरी दरख्वास्त उसके मुताबिक होगा जो तूने खुदावंद अपने खुदा से मजमा के दिन हुरब में की थी कि मुझको ना तो अपने खुदा की आवाज़ फिर सुननी पड़े और ना ऐसी बड़ी आग ही का नज़ारा हो ताकि मैं मर ना जाऊं। अब ये अगर आप खरूज की किताब चैप्टर 19 और 20 को देखें तो खरूज चैप्टर 19-20 के अंदर जो है वो बड़ा क्लियर है कि जब खुदावंद बादल में से होकर लोगों के साथ बात करता था तो उसकी जो आवाज़ थी वो इतनी ज़्यादा खौफनाक और हैबतनाक थी कि लोगों ने मूसा से कहा था कि तू खुद ही खुदावंद से बात कर लिया कर और हमें आके वो बात सुना दिया कर। तो इसी चीज़ का रेफरेंस देते हुए खुदा जब मूसा से बात कर रहा है तो खुदा मूसा को यही कह रहा है कि ऐसी बड़ी आग का नज़ारा हो कि मैं मर ना जाऊं। और वर्स 17 जो है वो आगे देखें आप, 77वीं आयत कहती है, और खुदावंद ने मुझसे कहा कि वो जो कुछ कहते हैं सो ठीक कहते हैं
اور پھر ورس 18 آتی ہے 18 کہ میں ان کے لیے انہی کے بھائیوں میں سے تیری مانند ایک نبی برپا کروں گا. تو خروج 18-19 کو بھی پڑھنے کی ضرورت ہے کانٹیکس میں. 18-19 میں بنی اسرائیل موسیٰ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم خداوند سے بات کرنا نہیں چاہتے, ہم خداوند کی آواز بھی نہیں سننا چاہتے. اور خدا جو ہے وہ پھر موسیٰ کو یہ کہہ رہا ہے کہ جیسا انہوں نے کہا وہ میں نے اس کو مان لیا. اور اب کیونکہ موسیٰ, یہ جو چیپٹر ہے چیپٹر 18, یہ اس طرف بڑھ رہا ہے کہ موسیٰ کا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے اور موسیٰ آنے والے وقت کے بارے میں بھی بات کر رہا ہے. تو موسیٰ جو ہے وہ لوگوں کو کیا بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ خدا نے تم لوگوں کی ریکویسٹ بھی ایکسیپٹ کر لی ہے اور خداوند تمہارے ہی لوگوں میں سے تمہارے لیے مجھ جیسا ایک نبی برپا کرے گا. اب جب مجھ جیسے کی بات کی جاتی ہے, لائکس کی بات کی جاتی ہے, تو غیر قوموں کے لوگ اس کو اس طرح سے استعمال کرتے ہیں کہ لائکس میں جی پروفٹ ہوڈ کو ایک لائک کر لیا, کسی کی داڑھی ہے تو موسیٰ کی بھی داڑھی ہے تو اس کو بھی ایک لائک میں لے کے آ گئے, کسی کے ساتھ فوج تھی تو فوج بھی, اگر کوئی پولیٹیکل لیڈر تھا تو موسیٰ بھی پولیٹیکل لیڈر تھا. تو یہ لائکس جو ہیں, ان لائکس کو جو ہے وہ کمپیئر کر کے یہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ یہ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بات نہیں ہو رہی بلکہ کسی اور نبی کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. حالانکہ اگر ہم دیکھیں تو اسی چیپٹر کے اندر ہم استثناء کا چیپٹر نمبر 34 جو ہے وہ بتاتا ہے کہ موسیٰ کس کی مانند, اگر موسیٰ کی مانند لائکس آف موسیٰ کیا ہیں, اگر ہم موسیٰ کو ہی کمپیئر کرنا چاہتے ہیں تو موسیٰ کس طرح کا نبی تھا, یہ دیکھنے کے لیے ہمیں اگر استثناء 34:10-11 کو دیکھیں تو ہمیں بالکل پتہ چل جائے گا کہ موسیٰ کس طرح کا نبی تھا. یعنی موسیٰ کی مانند وہ نبی کیسا. اور اس وقت سے استثناء 34:10 اور اس وقت سے اب تک بنی اسرائیل میں کوئی نبی موسیٰ کی مانند جس سے خداوند نے روبرو باتیں کی نہیں اٹھا. تو ورس 10 کیا کہہ رہی ہے, کوئی نبی نہیں اٹھا. کیوں؟ کیونکہ جو اسپیسیفکس ہیں, جو ڈیٹیل دی جا رہی ہے موسیٰ کی مانند, وہ نبی جو موسیٰ کی مانند ہوگا وہ نبی ہونا چاہیے جس نے خداوند سے روبرو باتیں کی. اور روبرو باتیں کرنا, اسی لیے خدا جو ہے وہ بنی اسرائیل کو یہ کہہ رہا ہے کہ میں نیا نبی برپا کروں گا جو کہ موسیٰ کی مانند ہوگا اور میں خود تم سے بات نہیں کروں گا. تو موسیٰ کی مانند ہونے کے لیے پہلی بات کیا ہے؟ موسیٰ کی مانند ہونے کے لیے پہلی بات یہ ہے کہ خدا کے ساتھ روبرو فیس ٹو فیس جو ہے وہ باتیں کرے نبی. تو پھر جو پہلا کرائٹیریا ہے اس کا وہ کور کرے. اور دوسرا کرائٹیریا کیا ہے؟ دوسرا کرائٹیریا یہ ہے, اور اس کو خداوند نے ملک مصر میں فرعون اور اس کے سب خادموں اور اس کے سب ملک کے سامنے سب نشانوں اور عجیب کاموں کے دکھانے کو بھیجا تھا. یوں موسیٰ نے سب اسرائیلیوں کے سامنے زور آور ہاتھ اور بڑی ہیبت کے کام کر دکھائے. یعنی اگر کسی کو موسیٰ جیسا نبی ہونا ہے تو دو چیزیں اس کو ہر صورت میں کرنی ہے. ایک تو یہ کہ خدا کے ساتھ روبرو باتیں کرے, اور دوسرا یہ کہ موسیٰ جیسے معجزے کرے, جیسے موسیٰ نے مصر میں معجزے کیے پھر وہ کسی اور نے نہیں کیے. اب ہم اس کو کمپیئر کر لیں اگر خداوند یسوع مسیح کے ساتھ, تو کلیئرلی ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح وہ واحد نبی ہے جو نبی کی خدمت ہے خداوند یسوع مسیح کی, ہم اس کو کمپیئر کر رہے ہیں. تو اگر یہ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بات کی جا رہی ہے کہ خداوند یسوع مسیح اس وقت بھی خدا کے روبرو بیٹھا ہے, خدا کے دانے ہاتھ بیٹھا ہے, اور وہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے آنے والا, یہی ہمارا ایمان ہے. اور دوسری چیز یہ کہ جو موسیٰ نے معجزے کیے خداوند یسوع مسیح نے اس سے زیادہ بڑے معجزے کیے. تو کلیئرلی یہ بات جو ہے یہ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بات کی جا رہی ہے, کسی بھی اور نبی کے بارے میں بات نہیں کی رہی, چاہے وہ اسرائیلی ہو چاہے وہ نان اسرائیلائٹ ہو. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جوشوا کے بارے میں بھی بات کی جا رہی ہے, لیکن یہ جوشوا کے بارے میں بھی بات نہیں کی جا رہی, کیونکہ جب ہم جوشوا 1 دیکھتے ہیں تو یہ جو آیت ہے یہ جوشوا کے کمیشن سے پہلے کی ہے. اور اگر جوشوا 1 کو دیکھیں ہم تو جوشوا 1 میں کلیئرلی نظر آتا ہے کہ جوشوا 1 واز نیور لائک موسیس. اس میں اور موسیٰ میں بالکل کوئی بھی مماثلت نہیں پائی جاتی. تو نبی کی مانند کا جو استعارہ استعمال ہوا ہے اس آیت میں, اس آیت کو اگر خود ہی دیکھ لیا جائے تو پھر خداوند یسوع مسیح اس پہ بالکل فٹ بیٹھتے ہیں. اس لیے خداوند یسوع مسیح روبرو خدا سے باتیں بھی کرتے ہیں, خدا کے ساتھ بھی رہتے ہیں, اس کے دائنے ہاتھ بھی بیٹھے ہیں, اور خداوند یسوع مسیح کے معجزوں کی تو کیا ہی بات ہے. تو اس لیے اس کو ہم کنکلوڈ کر لیتے ہیں. تو ڈیوٹرانومی 18:18 جو ہے یہ ایک ایسی ورڈس ہے جو بڑی کامنلی یوز کی جاتی ہے, بڑا پریشانی کا باعث بنتی ہے, اور بہت سے کرسچن ہیں جو اس کو ڈیفینڈ بھی نہیں کر پاتے. ہمارا کلام کا نالج جو ہے وہ بھی تھوڑا کم ہی ہوتا ہے. تو اگر ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں
تو ہمیں اس کو سمجھنے کے لیے ہمیشہ کانٹیکسٹ میں جانے کی ضرورت ہے. پیچھے کی آیات کو دیکھیں, پیچھے کے چیپٹرز کو دیکھیں, آگے کی آیات کو دیکھیں, آگے کے چیپٹرز کو دیکھیں. نیچرلی لوگ بعد میں یہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب کلام جو ہے وہ تو کرسچنس کی جو بائبل ہے وہ تو تبدیل ہو گئی ہے, لیکن ریفرنس بھی تبدیل بائبل سے ہی آتا ہے. تو ہم تو ہمارا ماننا یہی ہے کہ کلام تو کبھی تبدیل نہیں ہو سکتا. کلام جیسا کل تھا وہ آج بھی ہے اور آنے والے وقتوں میں بھی ویسا ہی رہے گا. لیکن زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کیا ہم اپنے اسکرپچر کو خود سے ڈیفینڈ کر سکتے ہیں یا نہیں. آنے والی ویڈیوز میں ہم مزید اسی طرح کے ٹاپک کو ایکسپلور کرنے کی کوشش کریں گے. تھینک یو.